बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। एक ज़माना था कि पाकिस्तान की नेवी बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं थी, छोटी थी साइज़ में, और हमारा अपना जो मिशन था या जो कोशिश थी वो सिर्फ यही थी कि आप अपने साहिलों का दिफा कर सकें। लेकिन एक ज़रूरत होती है जहाँ पे आप चाहते हैं कि आपकी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन, आपकी लाइंस ऑफ सप्लाई, आपकी ट्रेड, ये इंटरफेयर ना हो, और उसके लिए आपको एक इफ़ेक्टिव बड़ी नेवी की ज़रूरत होती है। पाकिस्तान ने इसकी तरफ बहुत कम तवज्जो दी, लेकिन अब इन सालों में निस्बतन ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है क्योंकि हमारे आसपास ख़तरात बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। चाइना की कंटेनमेंट पॉलिसी की वजह से अमेरिका ने इंडो पैसिफिक की एक पॉलिसी बनाई। इंडो पैसिफिक जो है उसमें उसको नाम साउथ चाइना की बजाय इंडो पैसिफिक जब नाम दिया गया तो मकसद यही था कि इस खेल में भारत को शामिल किया जाए। भारत के शामिल हो जाने से भारत को एक्सेस मिल गई अमेरिकन टेक्नोलॉजी की तरफ। अमेरिका ने नेवी उनकी एक्सपेंड करने के लिए उनके साथ तावन शुरू कर दिया, और भारत को तकरीबन हर वो चीज़ मिलती है, अमेरिका से मिल रही है जो कि वो चाहते हैं। भारत एक दीवानावार कोशिश करके अपने नेवल फोर्स को बढ़ा रहा था, और लाजमन उससे पाकिस्तान के लिए ख़तरात पैदा होते हैं। आपने देखा कि रिसेंट ईयर्स में भी भारतीय जो सबमरीन्स हैं वो स्पॉट की गई हमारे अपने पानियों में, उनको वहाँ से भगाया गया। अगर आप नेवी अपनी तैयार न करें आइंदा आने वाले ख़तरात के लिए, तो दूसरे मुल्कों से जहाँ से आप इंपोर्ट करते हैं, तेल इंपोर्ट करते हैं, और आपकी ज़रूरियात ज़िंदगी वहाँ से अगर आती हैं या हम अपनी ट्रेड करते हैं, तो वो सारा सिलसिला मुनक़ता हो सकता है, जो आपके लिए बड़ा नुकसानदेह होगा। भारत ने आपको याद होगा कि भारत ने एटमी कैपेबिलिटी वाली आबदोज़ भी अपने बेड़े में डाली है। उनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स भी हैं। ऑल्दो एयरक्राफ्ट कैरियर अब एक सफ़ेद हाथी बनते जा रहे हैं। बड़ी कुव्वतें तो ठीक है कि उनको एयरक्राफ्ट कैरियर के दिफा के लिए एक बहुत बड़ा फ्लोटेला साथ रखेंगे, लेकिन आम छोटी नेवीज़ के लिए ये मुश्किल हो जाता है। बरसूरत पाकिस्तान अपने तौर पे जो अपने दिफा के लिए मुनासिब समझता है, वो हम कोशिश कर रहे हैं कि नेवी हमारी काफ़ी इम्प्रूव करे, और पहले की निस्बत हम पाकिस्तान नेवी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। ये तमहीद मैंने इसलिए बात की कि अभी रिसेंटली कल ही आप देखिए कि चाइना से एक हमें फ्रिगेट डिलीवर हुआ। पाकिस्तान ने टाइप 54A के 4 फ्रिगेट जो हैं वो चाइना के साथ तय किया हुआ बनाने के लिए 2017 में ये एग्रीमेंट साइन हुआ था, और उसके बाद बाकी चीज़ें तैयारी वगैरह करते हुए तो आपने देखा कि अभी पहला फ्रिगेट जो हमें डिलीवर हुआ है उसको अभी शामिल किया जाएगा पाकिस्तान नेवी में, लेकिन उसकी डिलीवरी शंघाई में हो गई है। ये आप अगर इसको ज़हन में रखिए कि ये बुनियादी तौर पे हम चाह रहे हैं कि हमारी जो भी एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटी है उसको बढ़ाया जाए, उसको इतना कर लिया जाए कि हम अपने साहिलों का दिफा इफ़ेक्टिवली कर सकें और अपनी ट्रेड को दिफा कर सकें। अब साहिलों के दिफा का जो मसला है वो ये है कि भारत की तरफ से स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हमारे मुल्क में अफ़गानिस्तान से भी होता रहा, और फिर चाबहार से भी होता रहा। गवादर जो है वो एक इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस की जगह बन गई। गवादर पोर्ट जो है वो एक कमर्शियल पोर्ट है, और चाइना उसको ऑपरेट कर रहा है। लेकिन ये जो मिडल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं, जो गल्फ़ स्टेट्स हैं, उनके लिए भी ये कुछ चैलेंज सा है कि वो समझते हैं कि गवादर एक बहुत डेवलप पोर्ट बन गई तो उनके लिए शायद उनके बिज़नेस पे इफ़ेक्ट होगा। इसी तरह भारत वो नहीं चाहता कि पाकिस्तान तरक्की करे, सो नेचुरली वो यहाँ पे टेररिज्म स्पॉन्सर करते रहे हैं, और चाबहार से भी होता रहा, और ये कोशिश करते रहे हैं और की भी होगी कि पाकिस्तान के साहिलों पे आके टेररिस्ट को उतारा जाए, हथियार डिलीवर किए जाएँ। ख़ास तौर पे वेपन्स डिलीवर करने का काम वो कोस्टल एरियाज़ में किया जाता है, जबकि आपके जहाज़ वगैरह आके करते हैं। अब इन चीज़ों को सामने रखते हुए पाकिस्तान के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि एक मजबूत बड़े साइज़ की नेवी मौजूद हो, जो कि ऐसी कोशिशों को नाकाम बना सके जो पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। लिहाजा हम अपनी नेवी को एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस एक्सपेंशन में 4 जहाज़ तो ये हैं जो
چائنا کے ساتھ طے ہوا اور ایک آ گیا. اس کے ساتھ ساتھ چائنا کے ساتھ 8 سب میرینز کا بھی ذکر آیا تھا کہ وہ بھی ان سے پروکیور کی جا رہی ہیں. وہ کب ملیں گی، ان کا کیا ہوگا، میرا اپنا اندازہ ہے کہ اس کا جو ایگریمنٹ ہوا تھا وہ جوائنٹ وینچر کے طور پہ تھا کہ ایک جوائنٹ اس میں کوآپریشن میں بنائی جائیں گی. یعنی اس کی کچھ جو سبمرینز ہیں وہ چائنا میں بنے گی اور کچھ پاکستان میں. یعنی ہو سکتا ہے 4 ادھر بنے اور 4 پاکستان میں بنائی جائیں تاکہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ پاکستان میں لائی جا سکے. اب یہ جو فریگیٹ نیوی کو ملا ہے، اس کی کمیشننگ سرمنی تو ٹھیک ہے ہو گئی وہاں پہ، لیکن اس کے بارے میں ہمیں بہت زیادہ نہیں پتہ. تو جو بعد میں اس کے بارے میں بتایا گیا وہ اگر ہم سامنے رکھیں تو یہ واقعی ایک بہت ہی ایڈوانس قسم کا شپ ہے جو کہ نیوی کو بہت ہی فائدہ دے گا اس کے ڈیفنس میں. خاص طور پہ اس ریجن میں ایک نیول بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے، جو کہ خطے میں ویسے تو بیلنس ہر طرح کا ملٹری بیلنس چاہیے آپ کو، مگر نیول بیلنس ضروری ہے. سمندر میں تو آپ کو مینٹین کرنا ہوگا اپنے فیکٹری دفاع کے لیے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس طرح کے پلیٹ فارم جو ہیں وہ حاصل کریں اور ان کو نیوی میں شامل کیا جائے. تغرل کلاس جو اسٹیٹ آف دی آرٹ یہ شپ ہے، اس کو آپ کہہ لیجئے کہ اب جو شامل کیا گیا ہے، اس میں انٹرنیشنل لیول کی یا ورلڈ کلاس اسٹیلتھ کیپیبلٹی شامل ہے. اس میں تعداد میں زیادہ میزائل رکھے گئے ہیں، سرفیس ٹو سرفیس، سرفیس ٹو ایئر، اور ایون انڈر واٹر کیپیبلٹی اس کی موجود ہے. اس کا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ماڈرن ہے اور بڑا بہتر ہے پہلے سسٹمز کی نسبت. نتیجہ یہ ہے کہ جو آپ کے آج میری ٹائم چیلنجز ہیں آپ کو ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ ایک بہترین ایڈیشن ہے پاکستان نیوی میں. اور اسی جیسے جب اور بھی 3 جہاز شریک ہو جائیں گے، شامل ہو جائیں گے نیوی میں، تغرل کلاس کے جو شپ ہیں ٹائپ 54A، تو امید ہے کہ نیوی کی کیپیبلٹی کافی بہتر ہو جائے گی. اب یہ جو اسٹیٹ آف دی آرٹ آپ کو شپ ملا ہے، اس میں ماڈرن ریکوائرمنٹس پوری کرنے کے لیے ایک اور جو کیپیبلٹی ہے وہ ہے الیکٹرانک وارفیئر کی. الیکٹرانک وارفیئر ماڈرن وارفیئر میں بڑی اہمیت کی حامل ہے. اس میں جیمنگ وغیرہ کرنے کا کام یا یہ کہ ڈسیپشن وغیرہ یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کو جنگ میں پرابلم پیدا کر سکتے ہیں. لہٰذا اس کے ساتھ ایک الیکٹرانک وارفیئر کی پراپر کیپیبلٹی اس کے اندر موجود ہے، اور اس سے لگتا ہے کہ یہ اپنے مشنز وغیرہ مکمل کرنے میں آزادانہ ایکٹیویٹی کر سکے گا اس طرح کا جہاز. چائنا کے ساتھ چونکہ ہماری ایک آل ویدر اور بڑی گہری دوستی ہے، ایک تعلق ہے ایسا، اور وہ لازماً پاکستان کے مسائل اور پاکستان کی ملٹری ریکوائرمنٹس کو بہتر سمجھتا ہے. ان کو اندازہ ہے کہ اس ریجن میں بھارت کے معاندانہ رویے کی وجہ سے پاکستان کو کن خطرات کا سامنا ہے. لہٰذا وہ آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ JF-17 تھنڈر ایئر کرافٹ جو ہے اس کے بھی جوائنٹ وینچر رکھی ہوئی ہے، جو پاکستان میں بلاک 3 اس کا بنایا جا رہا ہے. اور اسی طرح پاکستان آرمی میں بھی بعض نئے ٹینکس اور میزائل سسٹمز وغیرہ جو انڈکٹ ہوئے ہیں ایئر ڈیفنس سسٹم، وہ چائنا کے ساتھ ہی تعاون کی وجہ سے ہوئے ہیں. تو آج چائنا ایک بہترین رول پلے کر رہا ہے پاکستان آرمی، نیوی اور ایئر فورس کو ماڈرنائز کرنے کے سلسلے میں، کیونکہ یہ خود بھی وہ ماڈرنائزیشن اپنی کر رہے ہیں جو ان کو خطرات ہیں ساؤتھ چائنا سی میں، جیسے کنفرنٹیشن ہے اس کی مغربی قوتوں کے ساتھ. تو اس لحاظ سے اسی قسم کی صورتحال پاکستان فیس کرتا ہے انڈین اوشن میں. اور یہاں پہ انڈین اوشن عربین سی میں جو صورتحال ہے وہ پاکستان کو بڑے چیلنجز جو دے رہی ہے اس کو کاؤنٹر کرنا ہم چائنا سمجھتا ہے کہ اس کی ضرورت ہے. لہٰذا چائنا اس معاملے میں ہماری کافی مدد کر رہا ہے. دوسری طرف پاکستان نے مل کے ٹرکی کے ساتھ بھی شپ بلڈنگ کا کام شروع کیا ہے، اور اس میں بھی جو ہمیں ماڈرن شپس وہاں سے مل کے بنائے جائیں گے، جو کراچی شپ یارڈ میں ابھی اس کی کنسٹرکشن ایک کی شروع ہو گئی ہے. تو یہ تعاون کا ایک دوسرا رستہ کھل رہا ہے، اور میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ کچھ سالوں میں نہ صرف پاکستان نیوی خود یہ شپ بلڈنگ کا کام، ماڈرن شپس وغیرہ بنانے کا کیپیبلٹی ایکوائر کر چکی ہوگی، اور اس سے اپنے ملک میں اپنے دفاع کو مضبوط کرنے میں آسانی رہے گی. بلکہ یہ بھی کہ ہمارے اور کئی فیلڈ میں
چائنا کے ساتھ اور ٹرکی کے ساتھ ڈیفنس انڈسٹری میں بہت ساری کوآپریشن آگے بڑھے گی، اور دونوں ملک اس سے، بلکہ یہ تینوں ملک اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے، اور میں سمجھتا ہوں ہمارے دفاع کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔